بہت بہت مبارکباد پیش کرتے ہیں ہمارے نئے وزیر اعظم عمران خان کو، اور امید کرتے ہیں کہ ہمارے ہر لحاظ سے، ہمارے ملک کے لحاظ سے اور ہماری ریئل اسٹیٹ برادری کے حوالے سے، ہمارے کام کے حوالے سے، کاروبار کے حوالے سے بہت بہت امیدیں ہیں کہ یہ ہمارے لیے کافی کارگر ثابت ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔